أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين
من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم صدق الله میں نے آپ کے سامنے آیت نمبر 7 سے آیت نمبر 18 تک تلاوت کی ہے آج ہم انہی آیات کی انشاءاللہ شرح بیان کریں گے کچھ شرح تو ہم نے اس کی شاید گزشتہ پروگرام میں بیان کر دی تھی لیکن کچھ آج بیان کیے دیتے ہیں ہو الذی انزل علیک الکتاب اللہ وہی ذات گرامی ہے جس نے تم لوگوں پہ کتاب نازل فرمائی منہ آیات محکمات اس کتاب میں کچھ آیتیں تو ایسی ہیں جو محکم ہیں پکی ہیں صاف اور سیدھے مفہوم کی ہیں ہن ام الکتاب یہ آیتیں جو ہیں یہی ام الکتاب ہیں کتاب کی ماں ہیں وَأُخَرُ مُتَشَابِحَاتِ اور کچھ آیتیں ایسی ہیں جو متشابہات ہیں جن میں بات ایسی ہے جس کے سمجھنے میں ذرا سی غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ وہ لوگ جن کے دلوں میں ٹیڑھ ہوتی ہے کجی ہوتی ہے فا
فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ، وہ ان چیزوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں جن میں شبہ، شک، التباس اور غلط فہمی کے نکالنے کی گنجائش ہو۔ ابتغاء الفتنہ، فتنہ بپا کرنے کے، وابتغاء تأویلہ، اور اس کی تأویل، اس کے صحیح مفہوم اور حقیقت کی کھوج کے بہانے۔ وما يعلم تأویله الا اللہ، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اس کی تأویل، اس کا صحیح مفہوم، اس کی تعبیر سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا۔ جتنا ہمارے لیے جاننا ضروری تھا اتنا اللہ نے کھول کے بیان کر دیا، اور جتنا ہمارے لیے جاننا ضروری نہیں تھا وہ اللہ نے بیان نہیں کیا۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ باتیں بتا دی ہوں جو یاد رہ گئی ہوں اللہ تعالیٰ کو، اور جو باتیں اللہ تعالیٰ بھول گئے ہوں یا بتانا بھول گئے ہوں وہ انہوں نے ہمیں نہ بتائی ہوں۔ ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی باتیں ایسی ہوں جو بتانے کے لائق تو ہوں لیکن نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ نے بخل فرما لیا ہو کہ بھئی یہ نہیں بتاتے، کبھی موقع آیا تو بتائیں گے، ایسا بھی نہیں۔ اب ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے اس انداز سے بتایا ہے قرآن کے ذریعے اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کہ جو کچھ بتانے کے لائق تھا وہ پورا پورا بتا دیا، اور جو بتانے کے لائق نہیں تھا وہاں بات گول کر گئے۔ بات گول کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس انداز میں بات بیان فرمائی کہ اتنا تو ضروری تھا معلوم ہو گیا، باقی تیزی سے گزر گئے۔ اب بھی چاہیے تو یہ تھا کہ جہاں تیزی سے گزر گئے وہاں بھی تیزی سے گزر جائیں، اللہ تعالیٰ وہاں تیزی سے گزر گئے، بات گول کر گئے، ٹال مٹول کر گئے کہ ابھی یہ نہیں بتانی تمہیں، تو معلوم ہوا کہ اس کا معلوم ہونا خطرناک ہے، اس کی کھوج میں پڑنا خطرناک ہے، اس کے بارے میں تحقیق، تفتیش، جستجو کہ یہ تو معرفت کی کوئی بات ہوگی خطرناک ہے۔ فرمایا دو قسم کی آیات ہیں، ایک محکمات، ایک متشابہات۔ محکمات کیا ہیں؟ پکی پکی باتیں، سیدھی بدیہی باتیں، آپ کے سامنے دنیا موجود ہے، اس دنیا کا خالق ہے، محکم بات۔ قل ہو اللہ احد، محکم بات۔ اللہ الصمد، محکم بات۔ لم یلد ولم یولد، محکم بات۔ کسی کو اس نے جنا ہے، نہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا۔ ولم یکن لہ کفوا احد، کوئی اس جیسا نہیں ہے، محکم بات، پکی بات۔ اب کچھ باتیں ایسی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تشبیہ اور استعارے کے انداز میں بیان کر، کچھ باتیں ایسی ہیں کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان کو، دیکھ کے آپ کہتے ہیں کہ ہاں یار یہ تو ایسے ہی، محکم بات۔ آپ سے کہا جاتا ہے کہ میاں اپنے جسم کو دیکھو، وفی انفسکم، اپنے اندر جھانکو، محکم بات۔ لیکن جنت کا حال بتایا گیا، دوزخ کا حال بتایا گیا، فرشتوں کا ذکر کیا گیا، ایک ایسی کائنات کا ذکر کر دیا گیا جو ہمارے تصور میں نہیں آ سکتی، یہ ساری متشابہات۔ بھئی جنت ہے، جنت کہاں ہوگی، کتنی بڑی ہوگی، کیا ہوگا اس میں،
اس میں تجری من تحتها الانہار، اس میں نہریں بہتی ہوں گی، کیسی ہوں گی وہ نہریں، کہاں سے نکلتی ہوں گی، یہ سارا متشابہات، فرشتوں کی شکل کیا ہوگی، ان کے پر کیسے ہوں گے، ان کا آنا جانا کیا رفتار ہو، سارا ہی متشابہات. ما بعد طبیعی حقائق، میٹافزیکل ریئلٹیز، جو ہمارے عقائد کی بنیاد ہے. فرشتے کو نہیں مانیں گے تو وہی کو نہیں مانیں گے، وہی کیسے آتی ہے، وہی کیا ہوتی ہے، الہام کیا ہوتا ہے، اللہ اپنے نبی سے کیسے گفتگو کرتا ہے، ساری متشابہات. اللہ کی صفات کیا ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات کیا ہے، ساری متشابہات. اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا مقام کیا ہے، ساری ان کے علم کی حد کیا ہے، عالم الغیب ہیں نہیں ہیں، علم غیب اللہ نے دیا ہے، کتنا دیا ہے، ساری متشابہات. اور یہ سارا نور بشر کا جھگڑا، کتنی نورانیت ہے، کتنی بشریت ہے، کتنے نور مجسم ہیں اور کتنے جسم منور ہیں، ساری متشابہات کی باتیں. روحانی طور پہ وہ ہماری مجلس میں آ جاتے ہیں، نہیں آتے ہیں، روحانی طور پہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنی طاقت دے رکھی ہے، حاضر ناظر ہیں نہیں ہیں، ساری متشابہات. عزیزان گرامی، قرآن مجید نے بہت سی باتیں تمثیلی انداز میں، تشبیہی انداز میں بیان کر دی ہیں، وہ ساری متشابہات ہیں. اب اگر تو قرآن مجید کی ادبیت کو، اس کے ادبی مقام کو ذہن میں رکھتے ہوئے اسی علم پہ قناعت کر لیں جو اللہ نے دے رکھا ہے، تو متشابہ بھی محکم ہو جاتی ہے. اور اگر اللہ کے دیے ہوئے علم میں مزید کھوج کرید کریں اور اپنی طرف سے اپنی خود تحقیق اور نکتہ سنجی اور نکتہ آفرینی فرمائے تو محکم بھی متشابہ بن جاتی ہے. مثلا ایک مثال آپ کو دیتا ہوں، الرحمن علی العرش استوى، رحمان اپنے تخت پہ جلوہ افروز ہوا، کتنی محکم آیت ہے. رحمان کا پتہ ہے، اس کے عرش کا بھی پتہ ہے، اور یہ کہ رحمان ہی عرش پہ جلوہ افروز ہوا، پوری کائنات پہ اسی کی جلوہ افروزی ہے، اسی کی حکومت ہے، اسی کا غلبہ، اسی کا اقتدار، سب کتنی محکم بات ہے. اب اسی کو آپ چاہیں تو متشابہ بنا لیں. اچھا جی، الرحمن علی العرش استوى، رحمان تخت پہ جلوہ افروز ہوا، یہ تخت کیسا ہوگا، اور یہ جلوہ افروز ہونے کی کیفیت کیا ہوگی، اکیلے میں ہو گیا، تمام فرشتوں کے سامنے ہو گیا، پوری کائنات کی تمام مخلوقات کو اکٹھا کر کے ان کے سامنے جلوہ افروز ہوا، اوکیجن کیا ہوگا، فنکشن کیا ہوگا، اس کی کیفیت کیا ہوگی. اچھی بھلی محکم آیت کا ہم نے ستیہ ناش کر کے اس کو متشابہ بنا دیا. امام مالک رحمہ اللہ کی مجلس میں ایک آدمی آیا، اس نے یہی سوال کر دیا، امام صاحب یہ بتائیے کہ ما هو کیف استوا، کہ الرحمن علی العرش استوا تو قرآن میں ہے، یہ تو کہہ دیا کہ رحمان تخت پہ جلوہ افروز ہوا، لیکن اس تخت کی اور اس تخت پہ جلوہ افروز ہونے کی کیفیت بتائی، وہ کیا ہے.
امام صاحب فرماتے ہیں الاستواء معلوم وكيفه مجهول والسؤال عنه بدعة. استواء جلوہ افروز ہونا یہ تو معلوم ہے، اس کی کیفیت یہ مجہول ہے، اللہ نے نہیں بتائی. اب اس کے بارے میں سوال کرنا یہ بدعت ہے، یہ گمراہی کی بات ہے. جتنا اللہ نے بتا دیا ہے اسی پہ قناعت کر لو، بس وہ کافی ہے. مَیَّدُ اللَّهِ فَوْقَ اَيْدِيهِمْ، کیا آدمی اگر خوش ذوق ہو تو جھوم اٹھتا ہے، وجد میں آتا ہے یہ آیت پڑھ کے. کیا ہے نا، صحابہ کرام جو ہیں حضور کے ہاتھ پہ بیٹھ کر رہے ہیں، 1400 صحابہ حضور کے ہاتھ پہ بیٹھ کر رہے ہیں، اور اس منظر پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دیکھو میرے حبیب کے ہاتھ پہ تم بیٹھ کر رہے ہو نا، میرا ہاتھ بھی تم پہ ہے. واہ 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 واہ، یہ صرف تمہیں کے ہاتھ نہیں ہے، میرا ہاتھ بھی اوپر ہے تمہارے. اب یہ آیت اتنی ہے کہ آدمی اس پہ اس کو سن کے پڑھ کے وجد میں آ جاتا ہے، اس کی روح رقص کرنے لگتی ہے کہ اچھا اللہ کا ہاتھ میرے ہاتھ کے اوپر ہے، یار میرے ہاتھ کے اوپر اللہ کا ہاتھ ہے. حضرت کعب بن مالک کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے حکم دیا ہے کہ تم مجھے فلاں سورت سنا دو. کعب بن مالک کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، اللہ نے میرا نام لیا ہے. آپ فرمایا ہاں نام تو لیا ہے، تو سنانا مرانا تو بھول گئے، بیٹھ کے رونے لگ گئے، اللہ نے میرا نام لیا ہے، اللہ نے میرا نام لیا ہے. اب یہ آئے ید اللہ فوق ایدیہم، اور تم آگے ہاتھ بڑھا بڑھا کے میرے حبیب کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ رہے ہو، میرا ہاتھ تمہارے ہاتھوں کے اوپر ہے، روح رقص کرنے لگتی ہے. لیکن اس بد ذوقی کا کیا کریں کہ اس روح کی کیفیت کو تو حاصل نہ کر پائے، اللہ کی اس محبت کو، اللہ کی اس نظر کرم کو تو محسوس نہ کر پائے، اور یہ پوچھنے لگے کہ اچھا پھر اللہ کے ہاتھ کی انگلیاں کتنی ہوں گی، لا حول ولا قوت، اللہ کا ہاتھ کتنا بڑا ہوگا، اللہ کے ہاتھ کی کیفیت. یہ بد ذوقی کی علامت، یہ متشابہات. اچھی بھلی محکم چیز کو آپ گھسیٹ کے متشابہات میں لے آئے. قرآن مجید میں کہ اللہ تعالی کی پنڈلی ظاہر ہو جائے گی، اب وہ ایک عجیب کیفیت ہے قیامت کی، کہ اس کا جلال ظاہر ہوگا، جس کو ہم انگریزی میں کہتے ہیں کہ پٹ از فٹ ڈاؤن، آئی پٹ مائی فٹ ڈاؤن، تو میں اس بات پہ اب اڑ گیا ہوں. ٹو پٹ ون فٹ ڈاؤن ایک محاورہ ہے، قرآن نے لکھا ہوا ہے کہ اللہ کی پنڈلی ظاہر. اب اس غضب اور اس قہر کی کیفیت کی طرف تو دھیان نہیں گیا، اس کی وجہ سے جو اللہ کے سامنے دلوں کے پست ہونے کی کیفیت ہے، اس کے سامنے خضوع اور خضوع اور عجز اور نیاز اور تڑپ کے اس کے حضور سجدے میں گر جانے کی جو کیفیت مطلوب ہے وہ تو حاصل نہیں ہوئی. پوچھ رہے ہیں کہ اللہ کی پنڈلی کی شکل کیا ہوگی، یہ متشابہات میں آ گئے. تو یہ ایک بد ذوقی کی علامت ہوتی ہے کہ آپ ان باتوں میں پڑ جائیں. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ کسی نمائش میں جائیں اور جو سب سے اچھی تصویر ہو، سب سے خوبصورت تصویر، جس کے وہاں پہ کروڑوں پاؤنڈز اور کروڑوں ڈالر جس کی قیمت لگ رہی ہو، وہ ساری تصویر پینٹنگ آپ دیکھ کے کہیں کہ یار فریم بڑا خوبصورت ہے،
यह फ्रेम बड़ा खूबसूरत है, वो अकल के अंधे, ये फ्रेमों की नुमाइश नहीं है, ये तस्वीरों की नुमाइश है। तस्वीर को गौर से देखो। मौजू से हट जाना इसे हम क्रक्स ऑफ द प्रॉब्लम कहते हैं। जो तालीम की और तरबियत की रूह है उससे रूह गर्दानी करके साइड ट्रैक होना, इधर की बात में उधर की बात में। और भाई हुजूर को अल्लाह ने इसलिए हमारे पास भेजा हम उनका इत्तेबा करें, ये नहीं कि हम फीता लेके उनके इल्मे गैब को नापें, ये नहीं कि उनके बारे में हम अल्लाह ताला को ये फैसला करके सुनाएं कि आपके भेजे हुए रसूल जो हैं वो बशर नहीं है, नूर हैं, वो नूर नहीं है बशर हैं, वो हाजिर नाजिर हैं, नहीं है। और ये तो मौजू नहीं था, ये तो हमसे पूछा भी नहीं जाएगा, और इसका तो जानना हमारे लिए जरूरी भी नहीं था, बल्कि इसका इसकी खोज में पढ़ना, इन मौजूआत पे गुफ्तगू करना इंतहाई खतरनाक गुमराही थी। तुमने जुमे के सारे खुतबों को इसी पे लगा दिया। वो जो मस्जिद थी जिसको जामिया कहा जाता था, लोगों को जमा करने वाली, इनको दिनों को इकट्ठा करने वाली, उसको जामिया को तुमने कातिया बना के रख दिया, कथा करने वाली, काटने वाली, उसको तुमने फसाद का अड्डा बना दिया, ये मुतशाबिहात की वजह से। अजीजाने ग्रामी, ये जो मुहकमात होती हैं ये बुनियाद इल्म होती है, ये बदीहियात आफाक अनफुस हैं, ये मुसल्लमात खैर व शर हैं, ये कतईयात हैं, ये वो इंसानी फितरत के उसूल हैं जो मुहकम हैं और जो इंसानी फितरत का तकाजा है। यही दीन की सारी तालीमात का मर्जा और मरकज हैं, यही उसूल हैं, मेयार हैं। और कुछ आयात अगर ऐसी भी हैं जो मुश्तबिहात हैं और उनसे इंसान का जहन और ख्याल और तस्वुर कभी इधर जाता है कभी इधर जाता है, तो मियां उनको इन्हीं मुहकमात की तरफ ही फेर दो, उनके मफहूम को इन्हीं मुहकम आयात के ताबे कर दो और कनाअत कर लो कि अल्लाह ने जो कुछ बताया है ये हमारी जरूरत से कहीं ज्यादा है, काफी है। और फरमाया जो लोग मुतशाबिहात की जो लोग मुतशाबिहात की खोज में ज्यादा पढ़ते हैं, आम तौर पे यूं होता है कि वो दावा तो तहकीक का करते हैं लेकिन दर पर्दा वो फितना उठा रहे होते हैं। अजीजाने ग्रामी, आप जरा ध्यान दें, गौर फरमाएं, हमारे यहाँ जो फिरकावारियत है उसकी सारी बुनियाद इन मुतशाबिहात में पड़ना है, और उन मसाइल पे अब रावलपिंडी में फितना है, वो मौली गुलामुल्लाह साहब बेचारे छोड़ गए, अल्लाह ताला उन्हें करीब से रहमत करे, मुवहिद आदमी थे, जाते जाते एक फितना छोड़ गए। तो हुजूर अपनी कब्र में जिंदा है कि नहीं है? ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। मौलवियों के जो उनके जानने वाले मौलवी हैं, उनके जो शागिर्द हैं, उनके अब दो ग्रोह हैं, जो हुजूर की जिंदगी को मानने वाले हैं उनको हयाती कहते हैं, जो हुजूर की मौत मानने वाले हैं उनको ममाती कहते हैं। ला हौल वला कुव्वत, इतनी बेवकूफ मखलूक मैंने कहीं नहीं देखी, कोई जिहालत की हद होती है। ये तुम्हारा मौजू है, तुम जब मर जाओगी अल्लाह ताला तुमसे पूछेंगे कि हुजूर बताओ हुजूर कब्र में जिंदा थे कि नहीं मुर्दा थे, ये तुम्हारा मौजू है।
کیوں ایسی باتوں میں غور کرتے ہو؟ اچھا جی حضور اگر اپنی قبر میں زندہ ہے تو ان پہ ان کا اتباع ہم پہ فرض ہے، اگر اپنی قبر میں وہ زندہ نہیں ہے تو اتباع فرض نہیں ہے؟ مجھے اس مسئلے کی ذرا عملی اہمیت بتاؤ، کیا ہے آخر؟ اور اس پہ دلائل دیے جا رہے ہیں، اس پہ لڑے جا رہے ہیں، اس پہ بحثیں کیے جا رہے ہیں، اور یہ اللہ کا شکر ہے کہ یہ فتنہ ان کے شاگردوں تک ہی محدود رہا ہے، زیادہ دور تک نہیں گیا، لیکن یہ فتنہ ہے۔ تو یہ سارے مسائل جو ہیں، جتنا متشابہات میں پڑھتے چلے جائیں گے اتنا آپ فتنے کے اندر پڑھتے چلے جائیں گے، اور اس کے نتیجے میں فرقہ واریت ہوگی۔ اب آپ کے ہاں ایک فرقہ ہے جو سارا زور اس بات پہ لگا رہا ہے کہ حضور کو بشر کہنا گمراہی کی بات ہے، کفر کی بات ہے، نور مانو، حضور کو حاضر و ناظر مانو، حضور کو عالم الغیب مانو، اور حضور کا علم یوں مانو، عالم ما کان و ما یکون، جو تھا اس کا بھی علم، جو ہوگا اس کا بھی علم۔ وہ کہاں لکھا ہوا ہے یار، اپنے جی سے باتیں کیوں گھڑ گھڑ کے بیان کر رہے ہو؟ اور یہ کہ جہاں ہم بیٹھ کے ہم ذکر کی مجلس کرتے ہیں، صلاۃ و سلام کی مجلس کرتے ہیں، حضور آن پہنچتے ہیں، خواہ شاہی محلے کی کسی بازاری عورت کا چوبارہ کیوں نہ ہو، وہ بھی صلاۃ و سلام کرواتی ہے اسی کوٹھے پہ، حضور جا پہنچتے ہیں، شرم کرو، بے حیائی کی حد ہوتی ہے کوئی؟ نہیں تو ٹھہرو، کہیں چلے جا رہے ہیں؟ یہ کیا ہے؟ ابتغاء الفتنہ، فتنہ برپا کرنا چاہتے ہیں، اور اس فتنے میں بعض لوگوں کو فائدہ پہنچتا ہے۔ اگر ایک ایسا شخص جو فرقہ واریت کے خلاف ہو، جو کسی فرقے میں اپنا بوجھ نہ ڈالتا ہو، کسی فرقے کا لیبل اپنے ماتھے پہ نہ لگواتا ہو، وہ مولوی اس ملک میں بھوکا مر جائے، اسے کوئی چندہ نہیں دے گا۔ چندہ میرے دوستو اسلام کے نام پہ نہیں ملتا، قرآن کے نام پہ نہیں ملتا، حدیث کے نام پہ، سنت کے نام پہ نہیں ملتا، چندہ فرقے کے نام پہ ملتا ہے۔ کیوں جی وہ ہماری مسجد میں، جی وہ جو دوسرے عقیدے والے دیکھیں جی، وہ فلاں فلاں جو ہیں وہ ان سے خطرہ ہے، وہ بس وہ قبضہ کر لیں گے مسجد پہ، وہ ادارے پہ، وہ ٹرسٹ پہ، وہ فلاں عقیدے والے لوگ، وہ دوسرے عقیدے والے لوگ۔ اب ان کے دفاع کے لیے آپ جناب آئیے، چندہ فراہم بھی ہو رہا ہے، اور واقعی وہ جس نے ٹرسٹ بنایا ہے، جس نے مسجد بنوائی ہے، جو وہ کہ ہاں یار اب تو مقابلہ درپیش، اب زندہ ہوگا۔ اور مولوی صاحبان کو، اکثر مولوی صاحبان کو یہی صورتحال جو ہے راس آتی ہے، سوٹ کرتی ہے، کہ وہ لڑواتے رہیں اور چندہ اکٹھا کرتے رہیں۔ آپ بھی ویسے قابو نہیں آتے ہیں ان مولویوں، کسی طرح سے ہی قابو آتے ہیں۔ یہ امیر لوگوں کو بے وقوف بنانے کا سب سے آسان طریقہ فرقہ واریت ہے۔ امیر لوگ عام طور پہ بے وقوف ہوتے ہیں، اور اس فرقہ واریت کی پشت پناہی کرنے والے وہی ہوتے ہیں۔ مولوی ان کو بے وقوف بناتا ہے، پیر سائیں ان کو بے وقوف بناتا ہے، وہ بنتے ہیں۔ یہ ہے ابتغاء فتنہ، فتنہ برپا کرنے کی۔ میاں آگے چل کے میں بات تفصیل سے بیان کروں گا، علماء میں کسی مسئلے کی تاویل میں، کسی مسئلے کی تحقیق میں ہمیشہ اختلاف ہوتا ہے، لیکن وہ اس اختلاف کو ہمیشہ علماء کے دائرے تک محدود رکھتے ہیں۔ یہ تو ہے اخلاص، سنسیریٹی۔ لیکن اگر اس اختلاف کو وہ تیلی تمبولی نائی گھسیارے کی سطح پہ لے آئیں اور عوام تک پہنچائیں اور عوام کو اکسائیں، تو یہ علمی تخلیق نہیں، یہ ہے ابتغاء الفتنہ، فتنہ اٹھا رہے دین کے نام پہ، تحقیق کے نام پہ۔ اور یہ سارا دائرہ جو ہے
یہ متشابہات کا ہے۔